بسم الله الرحمن الرحيم. چلیے اب کچھ دعائیں ایسی ہیں جو صبح اور شام دونوں وقت پڑھی جائیں گی. اعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. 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 اعوذ میں پناہ چاہتا ہوں بکلمات اللہ صاحب اللہ تعالیٰ کے کلمات کے یا اللہ تعالیٰ کے کلمات کے ذریعے التام ماتی تمام کے تمام من شر شر سے بچنے کے لیے ما خلق جو بھی اس نے پیدا کی یعنی ہر شر کے اثر سے بچنے کے لیے میں اللہ تعالیٰ کی پناہ چاہتا ہوں اس کے تمام اچھے کلمات کا واسطہ دے کر. انسان عموماً مختلف چیزوں سے ڈرتا ہے, کوئی سانپ سے, کوئی بجلی سے, کوئی بچھو سے, کوئی بلی سے, کوئی کتے سے, کوئی انہونی انجانی غیر حقیقی وہمی چیزوں سے. ان سب سے بچنے کے لیے انسان اپنے آپ کو اللہ کی حفاظت میں دے, اس کی پناہ میں آئے اور یہ دعا پڑھا کرے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو کوئی صبح اور شام یہ دعا پڑھے اسے کوئی چیز نقصان نہیں پہنچائے گی, سارے ڈر دور ہو جائیں گے. یہ دعا مسلم نے روایت کی ہے, 3 مرتبہ صبح اور 3 مرتبہ شام پڑھی جانی چاہیے.